دادو تہذیب کی بھیک نہیں مانگتا بلکہ اپنے لہجے اور اپنی شاعری کے حوالے سے آپ سے داد چھین لیا کرتا ہے. حاضرین آپ کی محبتیں ملتی ہیں تو دبئی جیسی سٹی میں آپ کے ضلع کی نمائندگی کرتا ہوا نظر آتا ہے. وہ نام میرا عزیز دوست جناب علی بھارون کبھی کا ہے. اس وقت میں ان سے گزارش کر رہا ہوں یہ کہتے ہوئے کہ خالی بیٹھے ہو تو ایک کام میرا کر دو نا, کوئی اچھا سا مجھے سچ عطا کر دو نا, اور دھیان سے دیتے ہو پنچھیوں کو دانا پانی, اتنے اچھے ہو تو پکرے سے یہاں کر دو نا. آئیے گزارش کی جائے آپ کا محبوب شاعر جناب علی بھارون کبھی, زوردار تالیاں بجتی ہیں آپ کے محبوب شاعر کو آواز دیں. اتنی کمزور تالیوں میں کام نہیں چلے گا, مجمے سے مل کے زوردار تالیوں سے استقبال کریں. حاضرین آج کے مشاعرے کی صدارت فرما رہے ہیں محترم حاجی شہید صاحب شہاب الدین خان صاحب پردھان باکر نگر, نثار خان, نوشاد خان, محفوظ خان, محمد وسیع پی ڈی سی, ایوب ٹھیکیدار پینتے پور, اراکین کمیٹی نے مشاعرے کا جو اہتمام کیا. آپ حضرات اپنا قیمتی وقت کر رہے ہیں میں اراکین کمیٹی کی طرف سے آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں, آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جناب علی بھارون کبھی مائی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا مشاعرے کا جو ہے وہ تو بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ رکھا ہوا ہے, اور جو آگے کے لوگ نہیں, پردھان جی کا حکم اور زبیر بھائی کا حکم میری حاضری میں یہاں کے لیے کوئی نیا نہیں. آئیے چار مصرے, بالکل نئے چار مصرے آپ کی سماعتوں تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں. سماعت فرمائیں. ہندو مسلم بھائی بھائی ان کو تم جو لڑاؤ گے, ہندو ان کو تم جو لڑاؤ گے, ہندو مسلم بھائی بھائی ان کو تم جو لڑاؤ گے, ان کو تم جو لڑاؤ گے, سیدھی سادھی جنتا کو اب جملے سے بہلاؤ گے, جملوں سے بہلاؤ گے, ہندو آنے والا ہے انشاءاللہ مجھے اپنی دعاؤں سے نوازے گا. سماعت فرمائیں. ہندو مسلم بھائی بھائی ان کو تم جو لڑاؤ گے, ان کو تم جو لڑاؤ گے, نیا سنو پھر میں تو اگر شروع کر دوں گا تو ہاں میں سب پڑھوں گا, حاضر کرتا ہوں. بھولی بھالی جنتا کو اب جم
جملوں سے بہلاؤ گے جملوں سے بہلاؤ گے گنگا جمنا سرسوتی گنگا جمنا سرسوتی تینوں نے صدایں دیتی ہے گنگا جمنا سرسوتی تینوں نے صدایں دیتی ہے ہند کا تاج گنگا محل ہے اس کو تم جو گراؤ گے کیسے چلاؤ گے آئیے اب آئیے آپ کا حکم میں پڑھتا ہوں حاضر کرتا ہوں چار مصرے ماں کے حوالے غزل آپ کے حوالے سماعت فرمائیں ماں تیرے سر پہ ماں تیرے سر پہ مہکتی یہ ندا کس کی ہے ماں تیرے سر پہ مہکتی یہ ندا کس کی ہے میرے گھر میں ہے جو پردہ یہ حیا اس کی ہے سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ میں سفر میں ہوں میرے ساتھ دعا ان کی ہے میں سفر میں ہوں میرے ساتھ دعا ان کی ہے سفر میں ہوں میرے ساتھ دعا ان کی ہے ایک گیت نما سماعت فرمائے تھوڑا سا بیدار ہو جائیں اگر آپ کے سینے میں دل ہے اور دل میں دھڑکن ہے تو آپ سبھی لوگ مجھے اجازت دیں تاکہ میں مطلب سماعت فرمائیں ساری بدنامیاں میرے سر جس میں تصویر آتی تھی اس کی نظر میرے کمرے سے وہ میرے کمرے
अरे बाबा अभी चाय पिला दीजिए। अरे अली भाई आप लगे रहो। मैं चाह रहा था कि आप लोग बड़ी मेहनत कर रहे हैं। गर्मी बहुत है आप लोग, मैं सोच रहा था कि चाय लस्सी नहीं नहीं आप लोग मेरे हिस्से की पीजिएगा। हाजिर करता हूँ अभी वसीम भाई। देखिए अली के लिए लस्सी कोल्ड ड्रिंक सिर्फ आपकी दादो तहसीन है। आप मोहब्बतों से नवाजिए, वही इनके लिए लस्सी है, वही इनके लिए कोल्डिंग है। आप हजरात मोहब्बतों से नवाजते रहे, बस एक मरतबा आप हजरात लस्सी पिलाने वाली तालियां बजा के बताए जरा। एक इंसान का इंसान से शिकवा क्या है, एक इंसान का इंसान से शिकवा क्या है। जो जाए जो जाए, मुझे एक गीत भी पढ़ना है, बिल्कुल नया गीत आप तमाम समाज फरमाए। एक इंसान का इंसान से शिकवा क्या है, एक इंसान का इंसान
حکم جب یہ فیشن حکم جب یہ ہے تو فیشن کا تماشا حکم جب یہ ہے تو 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 فیشن کا تماشا کیا ہے. اب اس سلسلے کا شعر ایک اور سماعت فرمائے, پیچھے والے بھی بیدار ہو جائے, حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے. حکم جب یہ ہے تو فیشن کا تماشا کیا ہے اپنے شوہر کے پیچھے والے قبرستان میں بیٹھے نہیں ہیں, کھڑے ہوئے ہیں. حاضر کرتا ہوں اپنے شوہر کے لیے صرف کرو گھر میں سنگار, آج چہرے کو دوپٹے سے چھپانا کیسا, یہ ہے پردہ تو پھر اسلام کا پردہ کیا ہے, چہرہ تو دور ہے آواز نہ باہر جائے. حکم جب یہ ہے تو فیشن کا تماشا کیا ہے اپنے شوہر کے لیے صرف کرو گھر میں سنگار. زندہ باد. فاطمہ والیوں بازار میں پھرنا کیا ہے.